शुरू करें और खामोशी होनी चाहिए प्लीज़। हाँ, मैं आप सबको यहाँ खुश आमदीद कहती हूँ इसलिए कि आज हमारा पार्टी का फाउंडेशन डे है। आज गए 7 वरी PDPS बनमतिस, आज 27 साल हो गए हैं मुफ्ती साहब की जो ज़िंदगी की जदोजहद थी कि मैं जम्मू कश्मीर में एक बेहतर मुतबादिल देना चाहता हूँ। आज उसके 27 साल पूरे हो गए हैं और मुझे खुशी है कि हम जो मुफ्ती साहब ने जो एक विजन दिया था, एक नज़रिया दिया था, PDP उस पे कायम और दायम है। हम आज हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इस फाउंडेशन डे को मनाना चाहते थे, पर चूँकि आपको पता है पूरे रियासत में सैलाबी सूरत हाल हो गई, बारिशें बहुत हो गई, खासकर राजौरी पुंछ में जानो माल का बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। यहाँ भी बहुत हमारे लोग परेशान रहे, यात्रा की वजह से भी लोगों को यहाँ आने में दिक्कतें थी। तो हमने सोचा कि हम इसको मौखर करते हैं, आगे चल के इसको हम मनाएंगे। और आज मैं इस मौके पे अपने जो वर्कर हैं और अपने कुलीग्स हैं सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि आज हमारा जो PDP के 27 साल पूरे किए, इसके बावजूद कि हमारे ऊपर बहुत वार किए गए, हमारे ऊपर बहुत हमले किए गए, मगर मेरा वर्कर, मेरे साथी मेरे साथ खड़े रहे, मेरे इस जदोजहद में शामिल रहे। तो आज हमने कुछ एक रेजोल्यूशन जिसकी कॉपी आपको मिलेगी, मैं मुख्तसरन उसके कुछ पॉइंट्स पढ़ूंगी। मुझे मालूम है आप मुझसे काफ़ी सारे सवाल करना चाहते हैं। एक तो सबसे पहला जो हमारा रहा है जिसके लिए PDP वजूद में आई, वो ये है कि जो मसले कश्मीर है उसके पुरअमन हल के लिए और उसके साथ आज बशमूल 370, 35A और हमारी जो शिनाख्त है और स्टेटहुड, इसके लिए PDP जो है वादाबंद है। हम जदोजहद करते रहेंगे और इंशाअल्लाह इसको हासिल करते रहेंगे, क्योंकि पीस विद डिग्निटी अगर जो मुफ्ती साहब का नारा था, अगर वो कायम करना है तो उसके लिए बातचीत, रिकन्सिलेशन, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स बहुत ज़रूरी है। इस पे हम काम करेंगे। तीसरी बात कि मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब का जो विजन है वो तब तक आगे नहीं चल सकता जब तक जम्मू कश्मीर, वादी कश्मीर और जम्मू एक साथ न चले, जब तक हम एक दूसरे का दुख दर्द न समझे, जब तक हम एक दूसरे की तरक्की के लिए इकट्ठे काम न करें। तो इन दोनों रीजन्स को पहले भी मुफ्ती साहब ने बहुत काम किया, हम भी कोशिश करेंगे कि हम कदम जैसे करगिल और लद्दाख के लेह के लोग इकट्ठे चले, हम भी कोशिश करेंगे, हमारी कोशिश रहेगी कि हम साथ साथ चले। इसके अलावा हमने हमेशा कहा है कश्मीर को, जम्मू कश्मीर को एक कोजे में बंद किया गया है। जम्मू कश्मीर सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया के दरमियान एक अहम राब्ता बन सकता है। जो पुराने ज़माने में हमारे रास्ते थे, चाहे सिल्क रूट था या दूसरे रास्ते थे, जहाँ से हमारे शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ़ लाए, उन्होंने अपनी सकाफत और हमारे जो दीन है उसकी यहाँ तालीम दी। हम चाहते हैं ये रास्ते दोबारा, चाहे लाइन ऑफ कंट्रोल पे हो या LOC के हो, ये आर पार जो रास्ते हैं वो आवाजावी और तिजारत के लिए खोलने के लिए हम जदोजहद करेंगे। और इसके साथ साथ जो मुफ्ती साहब ने अपने कम कलील वक्त में, जब हमने 2004 में उड़ी चलो का नारा दे के 14 जानों की शहादत दी और 2005 में रास्ता खुला, जो बदकिस्मती से मुजफ्फराबाद, रावलाकोट बंद किया गया है, हम उसको ट्रेड के लिए फिर से खोलने के लिए मरकज़ी सरकार से इस्तदा करते हैं। और साथ ही जो शारदा पीठ है, जैसे हमारे सरदार भाइयों का पाकिस्तान में जो गुरु नानक देव जी की पैदाइशी जगह है, जो वहाँ का गुरुद्वारा है, वहाँ जाने की उनको इजाज़त दी जाती है। इसी तरह हमारे कश्मीरी पंडित भाई बहन हैं, उनके लिए शारदा पीठ खोला जाना चाहिए। और तमाम सियासी कैदी और जो ज़ैर हिरासत अफराद हैं, उनके रिहाई का मुतालबा बहुत साल से करते रहे हैं। जो अंडर ट्रायल्स हैं, जो खामखा में PSA UAPA के अंदर उनको बंद रखा और उनकी कार्रवाई भी नहीं होती, 5-5, 6-6 साल से कुछ नहीं होता है। और जिनकी कार्रवाई होके जिनको बेल मिलती भी है, ज़मानत मिलती भी, जैसे शबीर शाह साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट ने ज़मानत दी, उसके बावजूद बंद है। इनमें से कई लोग
جیسے جماعت اسلامی کے لیڈر ہیں، جیسے میاں قیوم صاحب ہیں، بہت بیمار ہیں اور ان کی بیماری کا ہم سنتے ہیں، مگر جو عام خام گھروں سے غریب بچے اس وقت ملک کی مختلف جیلوں میں بند ہیں، انڈر ٹرائل ہے، ان کی کوئی عدالتی کارروائی نہیں ہو رہی، وہ بیمار ہیں، ان کی بات کوئی نہیں کرتے ہیں۔ ہم اس پہ بھی مرکزی سرکار کو کہنا چاہتے ہیں، اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، اور جب تک ان کا کیس پروو ہو جائے ان کو بیل پہ رہا کیا جانا چاہیے۔ اس کے علاوہ جن علاقوں میں ملیٹنسی کم ہو گئی ہے، جیسے کہ خود گورنمنٹ آف انڈیا بار بار یہ کہتی ہے کہ جموں کشمیر میں ملیٹنسی نہ کے برابر ہے، تو ہم گورنمنٹ آف انڈیا کو استدعا کرتے ہیں کہ وہاں سے آرمی کو نکال کے بیرکس میں واپس بھیجا جائے۔ یہ کوئی نئی بات ہم نہیں کر رہے ہیں، یہ بات ہم بہت پہلے سے کرتے آئے ہیں اور آج اس کو ہم ریپیٹ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جموں کشمیر کے جو قدرتی وسائل ہیں، آپ نے دیکھا ہماری مائننگ کے لیے باہر سے ٹھیکیدار آتے ہیں، ہمارے نالے، ہمارے جنگل کس طرح بے دردی سے کاٹے جاتے ہیں۔ ہمارا سب سے بڑا وسائل ہمارے پانی کے ذخیرے، جس کو استعمال کر کے بجلی پیدا ہوتی ہے اور ساری بجلی پورے ملک میں جاتی ہے، پر ہمیں اتنی مہنگی بجلی ملتی ہے جس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے۔ ہم مرکزی سرکار سے یہ بھی ڈیمانڈ رکھتے ہیں کہ یا تو ہمیں اس کے بدلے معاوضہ ملے یا کم سے کم 2 پاور پروجیکٹ ہمیں ٹرانسفر کیا جائے، کیونکہ عمر صاحب نے وعدہ تو کیا تھا 200 یونٹ بجلی میں فری دوں گا، وہ تو نہیں دی انہوں نے، مگر کم سے کم اگر ہمیں معاوضہ یا پاور پروجیکٹ واپس ملے تو ہماری کئی جو مشکلات ہیں وہ دور ہو سکتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ پیر پنچال اور چناب ویلی میں کافی دیر سے ڈیمانڈ رہی ہے کہ ہمارا الگ ایڈمنسٹریٹو ڈویژن بننا چاہیے۔ ہم اس مانگ کو دوبارہ دہراتے ہیں تاکہ وہاں بھی جو ڈیولپمنٹ ہے پوری طرح سے ہو جائے، اور کشمیری پنڈتوں کی واپسی ہم چاہتے ہیں باعزت طریقے سے، اس کے لیے ہم پوری کوشش کرتے رہیں گے۔ اور جو ایران اور دوسرے اس وقت مسلم ممالک میں جو جنگی صورتحال ہے، ہم اس وقت ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو خون خرابہ ہو رہا ہے اس کو بند کیا جائے، تمام لوگ جو ہیں اپنی زندگی آرام سے گزارے۔ اور سب سے آخر میں 5 اگست جس دن ہم سے سب کچھ چھینا گیا ہے، جس کے بارے یہاں بات کرنا ختم ہو گیا ہے، آپ لوگ تو شاید بھول جائیں گے، جب آپ لوگوں کو بھی زیادتی ہوئی ہے تو ہم نے آواز اٹھائی، مگر 5 اگست کے دن ہمارے تمام لوگ جتنے بھی یہاں بیٹھے ہیں اپنے اپنے ڈسٹرکٹس میں 370 کی بحالی کے لیے، مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے، 35A کی بحالی کے لیے ایک پرامن دھرنا دیں گے۔ اور آخر میں مجھے معلوم ہے یہ باتیں آپ کو لگتا ہوگا یہ شاید زبانی خرچہ نہیں، آپ جانتے ہیں جو اس کو جموں کشمیر کے حالات ہیں، ایسے میں یہ باتیں کرنا کتنا مشکل ہے۔ اس کے لیے میں نے پہلی اور میری پارٹی نے پہلی بہت بڑی قیمت چکائی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری پارٹی کو کس طرح تار کیا گیا، ہمارے ورکرز کو کیا کیا گیا، ہمارا یہاں بیٹھا ہے وحید پرہ 2 سال اس کو بند کیا، یاسر رشی کے ساتھ کیا کیا گیا، اس کو کتنا بلیک میل کیا گیا، ہمارے لیڈروں کے ساتھ کیا کیا، میرے گھر والوں کے ساتھ التجا جس نے 2019 میں بات کی، آواز اٹھائی، وہ تو پالیٹکس میں نہیں تھی، اس کا پاسپورٹ بند، میری ماں کو ای ڈی آفس، میرے بھائی کو ای ڈی، میری بہن جو امریکہ میں رہتی ہے اس کے اکاؤنٹ سیز کیے گئے، میرا بہنوں جو چنئی میں ہے اس کے اکاؤنٹ بند، میرے ساتھ زیادتی، مجھے ای ڈی آفس بلانا، مجھے گھر سے نکالنا، سب کچھ کیا، مگر میں صرف جموں کشمیر کے خاطر جن کے ساتھ میرا رشتہ ہے، کیونکہ مجھے باپ سے یا دادا سے کوئی تاج نہیں ملا، مجھے جو کچھ دیا ہے اللہ کے بعد یہاں کے لوگوں نے دیا ہے، اور میں یہاں لوگوں کے ساتھ کھڑی رہی۔ اور اس لیے جب ہم آج یہ باتیں کرتے ہیں، جس بات کے لیے نہ صرف دلی والے ہمارے مخالف ہیں بلکہ جو یہاں کی جماعتیں ہیں وہ بھی خوف زدہ ہیں، اور اس لیے کوشش کی جاتی ہے کہ محبوبہ مفتی نے دولت نہیں کمائی، اس نے مکان نہیں بنائے، گاڑیاں نہیں بنائی، اس نے عیاشی نہیں کی، بلکہ اس نے لوگوں کے ساتھ ایک رابطہ، ایک کریڈیبلٹی بنائی، اس کریڈیبلٹی کو زخم پہنچانے کی پوری کوشش ہو رہی ہے۔